أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سکون دل کے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و عافیت میں رکھے۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سکون دل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ہم اپنے چینل میں بہت سی اسلامی تعلیمات پر ہم کرتے ہیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والی نئی ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکے۔ شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، آپ سب کو سکون دل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، آج آپ کی خدمت میں ایک ایسا خاص ویڈیوز لے کر حاضر ہوا ہوں جو ہے جوئے سے نجات کا وظیفہ۔ جو کوئی جوئے بازی کی لت میں مبتلا ہو گیا اور کسی بھی طرح اس سے باز نہ آتا ہو اور اس میں اپنی دولت بے دریغ لوٹ رہا یا بے دریغ لوٹا رہا ہو، تو اس کو اس عمل سے باز رکھنے کے لیے ذیل کا عمل بے حد مفید ہے۔ اس کے لیے ہفتے میں 3 دن پیر جمعرات اور جمعہ کے بعد نمازی اشیاء خلوص نیت سے عمل شروع کریں، اور شیرنی توڑی سے لے کر اس پر اول و آخر درود شریف 10 مرتبہ، سورۃ فاتحہ 10 مرتبہ، سورۃ اخلاص 5 مرتبہ، سورۃ جمعہ 4 مرتبہ، سورۃ رحمان 4 مرتبہ، سورۃ الملک 5 مرتبہ پڑھ کر دم کرے اور اس مٹائی کو جوئے باز کو کھلا دے۔ انشاءاللہ تعالی دن کے عمل سے جوئے باز جوا کھیلنے سے ہمیشہ کے لیے تائب ہو جائے گا اور پھر اس کا کبھی نام بھی زبان پر نہ لائے گا۔ دوستو، اگر ویڈیوز پسند آئی تو لائک کرے، شیئر کرے۔ مزید اسی طرح چھوٹے اور آسان وظائف حاصل کرنے کے لیے دیکھتے رہیے سکون دل۔ جزاک اللہ۔